اگر ہم جنرلی طور پر معاشرے پر نظر دوہرائیں کہ دنیا بھر میں کیا ہو رہا ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ اسپین میں خاتون نے اپنے نو مولود بچوں کو گلا گھونٹ کے قتل کر دیا۔ جاپان میں ساحل کنارے نو مولود بچی کی لاش ملی، ماں گرفتار۔ چین میں ماں نے نوزائیدہ بچی کو اپارٹمنٹ کی عمارت سے نیچے پھینک دیا۔ ہند کے علاقے شمس آباد میں نو مولود لڑکی کی لاش برآمد۔ کراچی میں نو مولود بچی کو 6 منزلہ فلیٹ سے پھینک کر ہلاک کر دیا گیا۔ پنجاب کے علاقے رہوالی میں نو مولود بچی کو پلاسٹک بیگ میں پھینک دیا گیا۔ گجرانوالا میں سنگ دل ماں نے نو مولود بچے کو کوڑے کے ڈھیر پر پھینک دیا۔ شیخوپورہ میں دور جاہلیت کی یاد تازہ، نو مولود بچیاں پھینک دیں۔ دیکھیں یہ ایک جھلک ہے، ورنہ دنیا میں لاکھوں لاکھ لاکھوں لاکھ، پاکستان میں تو جیسے سالانہ میری اطلاع کے مطابق بھی لکھا ہوا ہے، یہ روزنامہ نوائے وقت 26 اپریل 2014 کی جو خبر ہے وہ یہ کہ پاکستان میں سالانہ ہزاروں کی تعداد میں نو مولود بچوں کو ناجائز قرار دیتے ہوئے خفیہ طور پر قتل کر کے دفن کر دیا جاتا ہے۔ کوڑے کے ڈھیروں پر بچوں کی ایسی لاشیں بھی ملتی ہیں جن کے جسم کے حصے جانور کھا چکے ہوتے ہیں۔ اب ایسے واقعات دنیا بھر میں بڑھ رہے ہیں، اور دنیا بھر میں بھرنے والے واقعات میں جو سر فہرست ہے وہ آئس لینڈ ایک جگہ ہے، وہاں پر یہ ہے کہ وہاں پر اس کی جو شرح ہے 66% ہے، 66%، اور اس کے بعد جس جگہ کا نام آ رہا ہے وہ جگہ ہے برطانیہ۔ بچے غیر شادی شدہ والدین سے پیدا ہو رہے ہیں، 10 سال پہلے تک یہ تعداد 40% تھی، جبکہ آئس لینڈ میں ایسے بچوں کی شرح 66% ہے۔ لاکھوں لاکھ ایسے بچے جب دنیا میں قتل کیے جائیں گے، مار دیے جائیں گے، تو آنے والی نسلوں کا کیا بنے گا؟ اور یہ جو بے حیائی اور تباہی بڑھ رہی ہے اس کا کیا بنے گا؟ یہ سب غور طلب چیزیں ہیں، اگر آج ہم اس کا نوٹس نہیں لیتے، جو میں مسلم کمیونٹی جتنی بھی اس وقت دنیا بھر میں مجھے دیکھ اور سن رہی ہے، ہم دعوت اسلامی کی پلیٹ فارم سے میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ اگر ہم آج اس کا نوٹس نہیں لیں گے تو کل یہ خرابی بڑھے گی۔ 40 to 48% ہوا، کہیں 60% کہیں 66% ہے، کہیں پر 28% ہوگا، کہیں پر 8% ہوگا، کہیں پر 2% ہوگا، مگر گریجولی یہ بے حیائی اور یہ قتل و غارت گری اور یہ بے شرمی اور یہ بربریت اور یہ وحشت ناک حرکتیں بڑھ رہی ہیں، اس کا تو آپ بھی انکار نہیں کریں گے۔ میں مسلمانوں سے بات کر رہا ہوں، قرآن پر ایمان لانے والوں سے بات کر رہا ہوں، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانے والوں سے بات کر رہا ہوں۔ یہ ایسے واقعات ہیں جو دل جلاتے ہیں، بندے کا خون کھولتا ہے۔ اللہ کرے کہ آپ ہمارے ان مدنی پھولوں پر غور فرما